السلام علیکم ناظرین، بات کریں گے پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلے ٹی ٹوئنٹی میچ کے لیے پاکستان کی پلیئنگ 11 کا اعلان۔ ناظرین، پاکستان ٹیم میں کون سی تبدیلیاں پہلے ٹی ٹوئنٹی میچ کے لیے کی گئیں، آئیے ناظرین آپ کو تبدیلیوں کے ساتھ پاکستان کی پلیئنگ 11 بتاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ دوستوں کو یہ بھی بتاتے چلے کہ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹی ٹوئنٹی میچ کب، کہاں اور کتنا بجے اسٹارٹ ہوگا۔ ناظرین، مکمل اپڈیٹ کے ساتھ آپ کو آگاہ کرتے ہیں اس ویڈیو میں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر پہلی مرتبہ وزٹ کریں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو کرکٹ کے حوالے سے تمام تر اپڈیٹس وقت پر ملتی رہیں۔ تو ناظرین، آپ نے نیچے کمنٹ سیکشن میں یہ ضرور کمنٹ کر کے بتانا آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان کی ٹیم انگلینڈ سے پہلا ٹی ٹوئنٹی میچ جیت پائے گی یا نہیں، نیچے کمنٹ سیکشن میں یس آر نو میں جواب ضرور دینا۔ چلیے ناظرین، آپ کو اس ویڈیو میں بتاتے ہیں پاکستان کی پہلے ٹی ٹوئنٹی میچ کے لیے پلیئنگ 11، اس کے بعد آپ کو ٹائم ٹیبل اور شیڈیول بتائیں گے پاکستانی وقت کے مطابق میچ کتنا بجے اور کب سٹارٹ ہوگا۔ تو چلیے ناظرین، سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں پلیئنگ 11 کو۔ تو ناظرین، انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹی ٹوئنٹی میچ کی پلیئنگ 11 میں پہلے نمبر کی بات کریں پاکستان ٹیم کے اوپننگ بلے باز شرجیل خان ہوں گے، دوسرے نمبر کی بات کریں تو پہلے ٹی ٹوئنٹی میچ میں شرجیل خان کا اوپننگ کے لیے ساتھ محمد رضوان دیں گے، تیسرے نمبر کی بات کریں پاکستان ٹیم کے کپتان بابر اعظم جو کہ ون ڈاؤن ہیں ٹیم کی نمائندگی کریں گے، چوتھے نمبر کی بات کریں تو پروفیسر محمد حفیظ چوتھے نمبر پر بیٹنگ کرنے کے لیے آئیں گے، اگر پانچویں نمبر کی بات کریں پاکستان ٹیم کے ہارڈ ہیٹر بیٹس مین اعظم خان بھی شامل ہوں گے، اگر چھٹے نمبر کی بات کریں تو صہیب مقصود بھی پاکستان کے پہلے ٹی ٹوئنٹی اسکواڈ کا حصہ ہوں گے، ساتویں نمبر کی بات کریں تو عماد وسیم کی بھی پاکستان ٹیم کے پہلے ٹی ٹوئنٹی میں واپسی ہوئی ہے، آٹھویں نمبر کی بات کریں تو پاکستان ٹیم کے وائس کپتان شاداب خان بھی پاکستان کے پلیئنگ 11 کا حصہ ہوں گے، نویں نمبر کی بات کریں پاکستان ٹیم کے ہارڈ ہیٹر فاسٹ بولر حسن علی بھی شامل ہوں گے، دسویں نمبر کی بات کریں تو شہین شاہ آفریدی بھی پہلے ٹی ٹوئنٹی کی پلیئنگ 11 کا حصہ ہوں گے، گیارہویں نمبر کی بات کریں تو محمد وسیم یا ارشد اقبال کو شامل کرنا چاہیے پاکستان کی پہلے ٹی ٹوئنٹی پلیئنگ 11 میں۔ تو ناظرین، یہ ہے پاکستان کی پہلے ٹی ٹوئنٹی کی بہترین پلیئنگ 11۔ ناظرین، پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹی ٹوئنٹی میچ 16 جولائی کو باروز جمعہ والے دن رات 10:30 بجے کھیلا جائے گا یہ میچ۔ ناظرین، آپ دوست فیس بک سے بھی یہ میچ براہ راست انجوائے کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک ہمیں دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔